बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज छठे बाब में हमारा दूसरा टॉपिक है हज़रत इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम। उनके बारे में आज जानेंगे और पढ़ेंगे कि हज़रत इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम हिजरत के तीसरे साल रमज़ानुल मुबारक में पैदा हुए। नबी करीम ख़ातमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपको घुट्टी दी, आपका नाम रखा। हज़रत हसन अलैहिस्सलाम हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह ख़ातमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे थे और हज़रत अली करमुल्लाह वजी और हज़रत फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैह के बड़े साहबजादे और हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के बड़े भाई हैं। फ़ज़ाइल व मनाक़िब के इमाम अलैहिस्सलाम के फ़ज़ाइल क्या हैं? नबी करीम ख़ातमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपको और आपके भाई हज़रत हुसैन अलैहिस्सलाम को जन्नती नौजवानों का सरदार करार दिया है। फरमाया, जन्नती नौजवानों के सरदार हसन और हुसैन हैं। नबी करीम ख़ातमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने नवासों से बहुत मोहब्बत फरमाते थे। आप ख़ातमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अक्सर उन्हें अपने साथ रखते। हज़रत उसामा बिन ज़ैद रज़ियल्लाहु कहते हैं कि एक रात मैंने किसी ज़रूरत से नबी करीम ख़ातमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरवाज़े पर दस्तक दी। आप ख़ातमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाहर तशरीफ़ लाए तो आपने चादर ओढ़ी हुई थी। आप ख़ातमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चादर उठाई तो मैंने देखा कि आप ख़ातमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हसन और हुसैन अलैहिस्सलाम को उठा रखा है। फिर आप ख़ातमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये दोनों मेरे बेटे हैं, मेरी बेटी के बेटे हैं। ए अल्लाह, मैं इन दोनों से मोहब्बत करता हूँ, तू भी इनसे मोहब्बत फरमा और उनसे भी मोहब्बत फरमा जो इन दोनों से मोहब्बत रखते हैं। एक रात नबी करीम ख़ातमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इशा की नमाज़ पढ़ा रहे थे कि आप ख़ातमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सजदे के लिए सर झुकाते तो हज़रत हसन और हज़रत हुसैन अलैहिस्सलाम पुश्त मुबारक पर चढ़ जाते। जब आप सजदे से सर उठाते तो इन्हें शफ़क़त से पकड़कर ज़मीन पर बिठा देते। फिर जब दोबारा सजदा करते तो वो दोनों फिर से आपकी पुश्त मुबारक पर चढ़ जाते। नमाज के दौरान में आपने एक सजदा लंबा कर दिया। नमाज के बाद सहाबा कराम रज़ियल्लाहु ने अर्ज़ किया, ए अल्लाह के रसूल ख़ातमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नमाज में आपने एक सजदा बहुत लंबा किया। हम समझे शायद कोई नया हुक्म नाजिल हुआ है या फिर आपकी तरफ वही की जा रही है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे बेटे ने मुझे सवारी बना लिया था, मैंने इसकी ख्वाहिश पूरी होने तक सजदे से उठना पसंद ना किया। नबी करीम ख़ातमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत हसन अलैहिस्सलाम के बारे में ये भी फरमाया कि मेरा ये बेटा सरदार है और शायद इसी के ज़रिए से अल्लाह ताला मुसलमानों के दो अजीम ग्रोहों में सुलह करेगा। अल्लाह ताला ने हज़ूर ख़ातमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशनगोई को इस वक्त पूरा फरमाया जब हज़रत हसन अलैहिस्सलाम ने खिलाफत हज़रत अमीर माविया रज़ियल्लाहु के सपोर्ट कर दी। ज़ौक़ इबादत और मामूलात ज़िंदगी। हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम का ज़ौक़ इबादत क्या था और मामूलात ज़िंदगी क्या था? इबादत इलाही हज़रत हसन अलैहिस्सलाम का महबूब तरीन मशग़ला था। वक्त का बड़ा हिस्सा आप अलैहिस्सलाम इसमें सर्फ फरमाते थे। हज़रत माविया रज़ियल्लाहु ने एक शख्स से आपके हालात दरियाफ़्त किए। उसने बताया कि फ़जर की नमाज के बाद से तलुए आफ़ताब तक जाए नमाज पर बैठे रहते हैं, फिर आने जाने वालों से मिलते हैं। दिन चढ़े चाश्त की नमाज पढ़ कर इमाम उम्महातुल मोमिनीन रज़ियल्लाहु के पास सलाम करने को जाते हैं, फिर घर से होकर मस्जिद चले आते हैं। मक्का मुकर्रमा के ज़माना क़याम में मामूल था कि असर की नमाज खाना काबा में अदा करते थे और फिर तवाफ़ में मशगूल हो जाते। सदका व खैरात और फ़याज़ी आप अलैहिस्सलाम का ख़ानदानी वस्फ़ था, लेकिन जिस फ़याज़ी से
حضرت حسن علیہ السلام اللہ کی راہ میں اپنی دولت خرچ کرتے تھے، اس کی مثالیں کم کم ملیں گی۔ 3 مرتبہ اپنے کل مال کا آدھا حصہ اللہ تعالیٰ کی راہ میں دے دیا۔ ایک مرتبہ ایک شخص بیٹھا ہوا 10,000 درہم کے لیے دعا کر رہا تھا۔ آپ علیہ السلام نے سن لیا، گھر جا کر اس کے پاس 10,000 نقد بھجوا دیے۔ آپ کی اس فیاضی سے دوست و دشمن یکساں فائدہ اٹھاتے تھے۔ خدمت خلق: حضرت حسن علیہ السلام اپنا کام چھوڑ کر دوسروں کی حاجت پوری فرماتے تھے۔ ایک مرتبہ ایک شخص حضرت حسن علیہ السلام کے پاس اپنی ضرورت لے کر گیا۔ آپ معتکف یعنی کہ اعتکاف میں بیٹھے تھے، مگر اعتکاف سے نکل کر اس کی حاجت پوری کر دی۔ لوگوں نے اعتکاف یاد دلایا تو حضرت حسن علیہ السلام نے فرمایا، کسی بھائی کی حاجت پوری کر دینا میرے نزدیک 1 مہینے کے نفلی اعتکاف سے بہتر ہے۔ وفات: حضرت حسن علیہ السلام کا وصال مدینہ منورہ میں ہوا۔ آپ کے جسد مبارک کو مدینہ منورہ کے قبرستان جنت البقیع میں آپ کی والدہ ماجدہ حضرت فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا کے پہلو میں سپرد خاک کیا گیا۔ حضرت حسن علیہ السلام کی رحلت معمولی واقعہ نہ تھا، یہ غم کا ایک ایسا موقع تھا جس پر مدینہ منورہ میں گھر گھر صف ماتم بچھ گئی، بازار بند ہو گئے اور گلیوں میں سناٹا چھا گیا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ مسجد میں روتے ہوئے پکار کر کہتے تھے، لوگو آج خوب رو لو کہ رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا محبوب دنیا سے اٹھ گیا۔ حضرت حسن علیہ السلام کی زندگی میں ہمارے لیے یہ سبق ہے کہ ہم اپنی زندگی کو اللہ تعالیٰ کی اطاعت اور رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت میں گزاریں۔ حالات کیسے بھی ہوں، دین پر عمل کرنے والا انسان ہی کامیابی پاتا ہے۔ حضرت حسن علیہ السلام نے حضور اکرم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم اور اپنے والد ماجد حضرت علی کرم اللہ وجہہ سے اپنے تعلق کو اپنے عمل سے ثابت کیا۔ نیکسٹ مشق ہے۔ مشق میں ہے کہ حضرت حسن علیہ السلام جو ہے وہ پیدا ہوئے ہجرت کے 3 سال یعنی کہ 3 ہجری کو۔ میرا یہ بیٹا سردار ہے اور شاید اسی کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ مسلمانوں کے 2 عظیم گروہوں میں صلح کرائے گا۔ تو اس حدیث کا مصداق جو ہے وہ ہے حضرت حسن علیہ السلام۔ حضرت حسن ابن علی علیہ السلام کا محبوب ترین جو مشغلہ تھا وہ عبادت تھا، اور حضرت حسن علیہ السلام کے نزدیک مسلمان بھائی کی حاجت پوری کرنا جو ہے وہ 1 مہینے کے نفلی اعتکاف سے بہتر ہے۔ حضرت حسن علیہ السلام کو سپرد خاک کیا گیا مدینہ منورہ میں یعنی جنت البقیع میں۔ سوال نمبر 2 ہے کہ مختصر جواب دیجیے۔ پہلا سوال ہے، حضرت حسن علیہ السلام کی پیدائش کب ہوئی؟ تو اس کا جواب ہوگا کہ حضرت امام حسن مجتبیٰ علیہ السلام ہجرت کے 3 سال رمضان المبارک میں پیدا ہوئے۔ حضرت حسن علیہ السلام کی ایک فضیلت بیان کریں۔ فضائل میں ہے کہ نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آپ کو اور آپ کے بھائی حضرت حسین علیہ السلام کو جنتی نوجوانوں کا سردار قرار دیا ہے اور فرمایا کہ جنتی نوجوانوں کے سردار حسن اور حسین ہیں۔ تیسرا سوال ہے کہ نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت حسن علیہ السلام کے بارے میں کیا پیشن گوئی فرمائی تھی؟ اس کا جواب ہوگا کہ اللہ تعالیٰ نے حضور خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیشن گوئی کو اس وقت یعنی کہ انہوں نے پیشن گوئی فرمائی تھی۔ اس کا آنسر یہاں سے ہوگا کہ نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت حسن علیہ السلام کے بارے میں یہ فرمایا کہ میرا یہ بیٹا سردار ہے اور شاید اسی کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ مسلمانوں کے 2 عظیم گروہوں میں صلح کرائے گا۔ سوال نمبر 4 کہ مسلمان کی حاجت پوری کرنے کا کیا اجر و ثواب ہے؟
اس کا جواب لکھیں گے کہ حضرت حسن علیہ السلام نے فرمایا کہ کسی مسلمان کی حاجت پوری کر دینا میرے نزدیک 1 مہینے کے نفلی اعتکاف سے بہتر ہے۔ 5واں سوال ہے کہ حضرت حسن علیہ السلام کی وفات پر حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ نے کیا فرمایا؟ تو اس کا آنسر ہوگا کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ مسجد میں روتے ہوئے پکار کر کہتے تھے، لوگو آج خوب رو لو، اللہ تعالیٰ آج خوب رو لو، رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا محبوب دنیا سے اٹھ گیا ہے۔ تیسرا سوال ہے، تفصیلی جواب دیجیے۔ سب سے پہلے کہ حضرت حسن علیہ السلام کے فضائل و مناقب تحریر کریں، اور دوسرا سوال ہے کہ حضرت حسن علیہ السلام کے اخلاق و عادات پر نوٹ لکھیں۔ پہلے سوال کا جواب فضائل و مناقب یہ والا پوائنٹ لکھیں گے، اور دوسرے کا جو ہے وہ یہاں سے لے کر یہاں تک، یعنی کہ اس میں خدمت خلق بھی شامل ہوگا۔